बोले जरा। निगाहों की मेराज हो ही गई है, निगाहों की मेराज हो ही गई है, निगाहों की मेराज हो ही गई है। मुकद्दर चमकता नजरिया रहा है, निगाहों की शहर मदीना के करीब पहुंचता है तो कहता है क्या, कि निगाहों की मेरा जो ही गई है, मुकद्दर चमकता नजरिया है, निगाहों की मेरा, निगाहों करता है क्योंकि कब्र में सरकार का दीदार हुआ है। इस मफहूम को ध्यान में रखें और माय करें।
چاہتا ہوں اور یہ شعر پیش کرتا ہوں۔ پیش سارا مجمع جھوم کے کہہ دے یا رسول اللہ، پیچھے والے جو ہاتھوں اٹھا لے بلند راز سے کہہ دے یا رسول اللہ، نظر آ رہا ہے اجل سے ملا ہوں تو جاگی ہے قسمت، اجل سے ملا ہو جاگی ہے قسمت، فرشتوں مجھے چاہیے تھوڑی مولا، اجل سے ملا ہو جاگی ہے قسمت، فرشتوں مجھے چاہیے تھوڑی مولا، چاہتے ہیں کہ آپ کو گھر بیٹھے ہیں حج مقبول کا ثواب ملے، کتنے لوگ چاہتے ہیں؟ ہاتھوں اٹھائیں، اب جھوٹ میں کہہ دیں یا رسول اللہ، ہاتھوں کو لہرا کے کہیں یا رسول اللہ، دیکھو مدینہ نظر آ رہا ہے، غریبی میں رو رہا ہے اب وہ تک رستہ، آواز آئے لگے کہ گوٹا میں پڑ رہا ہو، گئی تم جا سکا شہر میرے تم جا I don't know.
دیکھنا نظر دوبارہ پڑھنے سے پہلے میں چاہتا ہوں پیچھے والے جو پیچھے پیچھے بیٹھے ہیں وہ جاگ رہے ہیں سو رہے ہیں اگر جاگ رہے ہیں تو ہاتھ کو اٹھا لو اٹھائیں لہرا کے ماں باپ کے نام پہ کہیں یا رسول اللہ آواز اونچی کریں اور غلط آواز سے کہیں یا رسول اللہ